جے یو آئی اپوزیشن کا حصہ ہے اور رہے گی. مولانا فضل الرحمان نے کہا حکومتی وجود اور اس کے اقدامات عوام کے مفادات سے متصادم ہیں. جے یو آئی اپوزیشن کا حصہ ہے اور رہے گی. سابق وزیر اطلاعات محمد علی دورانی سے مولانا فضل الرحمان کی ملاقات. آئین اور جمہوریت سے متصادم قانون سازی میں حکومت کسی اپوزیشن جماعت کی حمایت نہیں لے سکے گی. عوام کا دیا اقتدار چاہیے لیکن آئندہ کسی کو مینڈیٹ چوری نہیں کرنے دیں گے. مولانا فضل الرحمان تاریخ کی درستنت میں کھڑے ہیں. مولانا ہمیشہ سیاسی روایات اور جمہوری اقدار کے امین رہے ہیں. جے یو آئی اپوزیشن کا حصہ ہے اور رہے گی. مولانا فضل الرحمان نے کہا حکومتی وجود اور اس کے اقدامات عوام کے مفادات کے متصادم ہیں. جے یو آئی اپوزیشن کا حصہ ہے اور رہے گی. سابق وزیر اطلاعات محمد علی دورانی سے مولانا فضل الرحمان کی ملاقات. آئین اور جمہوریت سے متصادم قانون سازی میں حکومت کسی اپوزیشن جماعت کی حمایت نہیں لے سکے گی. عوام کو دیا اقتدار چاہیے لیکن آئندہ کسی کو مینڈیٹ چوری کرنے نہیں دیں گے. مولانا فضل الرحمان تاریخ کی درستنت میں کھڑے ہیں. مولانا ہمیشہ سیاسی روایات اور جمہوری اقدار کے